السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زهزئ عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ناظرین اکرام، میں نے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 185 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج کی نشست کا موضوع ہے مرنے کے بعد کیا ہوگا. ناظرین اکرام، اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کو پیدا کیا، اور پیدا کرنے کا مقصد ہے صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت ہو. سورہ زاریہ سورہ نمبر 51 آیت نمبر 56، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہم نے جناتوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات سجائی ہے، آسمان و زمین کا نظام اکیلے اللہ چلا رہا ہے. دنیا کے اندر جو بھی آیا ہے وہ جانے کے لیے آیا ہے. موت ایک ایسی حقیقت ہے جس کا انکار نہ کسی نے کیا ہے اور نہ کوئی کر سکتا ہے. دنیا میں آپ دیکھ لیجئے، اللہ کے بارے میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو اختلاف کرتے ہیں، کچھ لوگ اللہ تعالیٰ کا انکار کرتے ہیں، بڑے بدنصیب ہیں وہ لوگ. لیکن موت ایک ایسی حقیقت ہے، جو لوگ اللہ کا انکار کرتے ہیں وہ لوگ بھی مانتے ہیں کہ ایک نہ ایک دن مرنا ہے. تو موت کے سلسلے میں کسی کے درمیان کوئی اختلاف نہیں ہے، اور سب کو چلے جانا ہے. جب موت آ جائے گی تو کوئی نہیں بچے گا، کسی کو یہاں رکنا نہیں ہے. کسی کی موت پہلے آتی ہے، کسی کی بعد میں آتی ہے. آپ غور کریں، دیکھیں کتنے لوگ ایسے ہیں جو ہاسپٹل میں پڑے ہوئے ہیں، بستروں پر پڑے ہوئے ہیں، موت نہیں آ رہی ہے، اور کچھ لوگوں کی موت اچانک آ جاتی ہے. اس لیے کسی کو نہیں معلوم کہ اس کی موت کب آئے گی اور کہاں آئے گی، کوئی نہیں جانتا، صرف اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے. ان اللہ عندہ علم الساعۃ وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت ان اللہ علیم خبیر. سورہ لقمان سورہ نمبر 31 آیت نمبر 34، پانچ چیزوں کا علم اللہ کے پاس ہے. ان اللہ عندہ علم الساعۃ، قیامت کا علم اللہ کے پاس ہے. وینزل الغیث، وہی بارش نازل کرتا ہے. پھر اسی طریقے سے وہ جانتا ہے ماں کے پیٹ میں کیا ہے. آج کل لوگ مشین کے ذریعے پتہ لگا لیتے ہیں، لیکن کیا یہ پتہ لگا سکتے کہ وہ بچہ اچھا ہوگا یا خراب ہوگا، کالا ہوگا، گورا ہوگا؟ پتہ ہی نہیں. اور بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو اندازہ لگایا وہ اندازہ غلط ہو جاتا ہے. کسی کو نہیں معلوم کل وہ کیا کمائے گا. پھر اسی طریقے سے پانچویں چیز، وہ نہیں جانتا کہاں مرے گا، کس زمین میں مرے گا. آپ دیکھتے ہیں اور ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب آدمی کی موت لکھی ہوتی ہے تو آدمی وہاں چل کے جاتا ہے، کبھی نہیں گیا. اور ہم اور آپ جانتے ہیں ایسے لوگوں کو بھی، لیکن موت اس کو وہاں تک لے گئی اور وہاں پہنچا اور ہمیشہ کے لیے چلا گیا. آپ دیکھ لیجئے، موت کبھی اچانک آ جاتی ہے، کسی کو بھی پتہ نہیں. اس لیے ہمیشہ تیار رہنا چاہیے، کیا معلوم کب آ جائے، کب جانا پڑے. عورت ہو، مرد ہو، چھوٹا ہو، بڑا ہو، بادشاہ ہو، فقیر ہو، امیر ہو، ہر ایک کو چلے جانا ہے. اینما تکون یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، تم جہاں کہیں بھی ہو موت تمہیں آ پکڑے گی، گرچہ مضبوط قلعے کے اندر کیوں نہ بند ہو جاؤ. کوئی جہاں بھی رہے وہاں موت آنی ہی آنی ہے، کوئی بچ نہیں سکتا. کل نفس ذائقۃ الموت، سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 185، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، موت آنی ہی آنی ہے. لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے، لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے، نہ اپنی خوشی سے آئے نہ اپنی خوشی چلے. نہ ہم اپنی خوشی سے دنیا میں آئے ہیں اور نہ ہم اپنی خوشی سے دنیا سے جا رہے ہیں. آپ غور کریں، دیکھیں
موت سے کس کو رستگاری ہے، موت سے کس کو رستگاری ہے، آج وہ تو کل ہماری باری ہے۔ شادی میں شہنائیوں کے ساتھ بارات تو نکلی ہے، لیکن واپسی میں صفے ماتم ہیں۔ کیوں، کیا معلوم کب کیا ہو جائے۔ کتنے لوگ پارٹی منانے کے لیے جاتے ہیں اور وہاں آگ لگ جاتی ہے اور دنیا سے چلے جاتے ہیں، اور وہ ان کا آخری دن ہوتا ہے۔ کتنے لوگ ایسے ہیں صبح کے وقت نکلے، شام میں لاش واپس آئی ہے۔ کتنے لوگ ایسے ہیں رات میں سوئے اور صبح اٹھنا نصیب نہیں ہوا، ہمیشہ سوتے ہی رہ گئے اور دنیا سے چلے گئے۔ تو کیا معلوم موت کب آ جائے، کسی کو کچھ بھی پتہ نہیں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے موت اور حیات، زندگی اور موت آزمائش کے لیے رکھی ہے۔ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، سورہ ملک سورہ نمبر 67 آیت نمبر 2۔ وہی اللہ جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ وہ آزمائے کہ تم میں سے کون اچھے عمل والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو کیوں بھیجا، عمل کرنے کے لیے بھیجا، اس لیے تیاری کر لیجئے۔ آپ غور کریں، دیکھیں، اگر کمپنی قلم بناتی ہے اور قلم کا کام ہے لکھنا، اگر قلم نہ لکھے تو کیا بیکار ہو جائے گی؟ جی ہاں، وہ بیکار ہو جائے گی، کیونکہ اس نے لکھا ہی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو جو بھیجا صرف کھانے پینے، جوان ہو گئے، بوڑھے ہو گئے، مر گئے، اس لیے نہیں بھیجا، بلکہ اپنی عبادت کے لیے بھیجا ہے۔ تو یہ بہترین مشین ہے۔ تو یہ مشین اگر اللہ کی عبادت میں نہیں لگے گی تو فائدہ کیا ہے اس کا رہنے کا؟ کوئی بھی فائدہ نہیں ہے۔ تو ہم اور آپ بیکار نہیں پیدا ہوئے ہیں، بلکہ اللہ کی عبادت کے لیے پیدا ہوئے ہیں۔ آپ غور کریں، دیکھیں، تیاری کریں وہاں کے لیے۔ اب جب موت کا وقت قریب آتا ہے، روح نکلنے کا وقت قریب آتا ہے، تو اگر کافر کی روح قبض ہو رہی ہے، منافق کی روح قبض ہو رہی ہے، تو اس کی حالت کیسی ہے، کیسے فرشتے آتے ہیں؟ اور اگر مومن آدمی کی روح قبض ہوتی ہے تو کیسے فرشتے آتے ہیں؟ یاد رکھیے گا، جب روح قبض ہونے کا وقت آتا ہے تو آدمی کی خواہش یہ ہوتی ہے، اگر آدمی نیک ہے، کہ اور نیک عمل کریں، اور اگر آدمی برا ہے تو یہی کہتا ہے کاش کہ اس کو موت ہی نہ آتی۔ آئیے ذرا ایک لمبی حدیث لیتے ہیں کہ موت کے وقت فرشتے جب آتے ہیں تو کس حالت میں آتے ہیں اور کیسے روح نکلتی ہے۔ مسند احمد کی ایک لمبی حدیث ہے، حدیث نمبر 18534، برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، خرجنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی جنازۃ رجل من الانصار، کہ ہم لوگ ایک انصاری صحابی کے جنازے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلے، فانتہینا الی القبر، قبر کے پاس ہم پہنچے، ولما یلحد، اور قبر جب کھودی گئی، فجلس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجلسنا حولہ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے اور ہم لوگ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد بیٹھ گئے، کان علی رؤوسنا الطیرہ، اس طریقے سے بیٹھ گئے گویا کہ ہمارے سروں پر پرندے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب دیکھیے، تقریر اگر سننے کے لیے ہم اور آپ جاتے ہیں، واعظ و نصیحت سننے کے لیے جاتے ہیں، تو اسی طریقے سے ہمیں اور آپ کو بیٹھنا چاہیے، تب نہ بات سمجھ میں آئے گی۔ صحابہ کرام ایسے بیٹھتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ایسے سنتے تھے گویا کہ ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہیں، اگر ذرا سا بھی ہل جائیں گے تو پرندہ اڑ جائے گا۔ وفی یدہ عود ینکت فی الارض، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ایک لکڑی تھی جس سے آپ زمین کو کرید رہے تھے، فرفع راسہ فقال، اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر اٹھایا اور کہا، استعیذ باللہ من عذاب القبر، لوگو قبر کے عذاب سے پناہ مانگو، اس کے لیے تیاری کر لو، مرتین او ثلاثن، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ کہا یا تین مرتبہ کہا، ثم قال، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ اب دیکھیے، جب روح نکلنے کا وقت آتا ہے اس کا منظر بیان کیا جا رہا ہے، کیسے مومن آدمی کی روح نکلے گی۔ ان العبد المؤمن، مومن بندہ جو ہوتا ہے، اذا کان فی انقطاع من الدنیا و اقبال من الاخرہ، جب مومن بندے کا آخری وقت آتا ہے اور دنیا کا آخری وقت اور آخرت کا پہلا وقت ہوتا ہے، یعنی اب وہ دنیا سے جا رہا ہے، تو اس کے پاس کیسے فرشتے آتے ہیں، نزل الیہ ملائکۃ من السماء، آسمان سے فرشتے اترتے ہیں، بیض الوجوہ، سفید چہرے والے، دعا کیجئے اللہ ہم لوگوں کے پاس ایسے ہی روشن چہرے والے فرشتوں کو بھیجے، زور سے بولیے آمین، کان وجوہہم الشمس، گویا کہ ان کے چہرے سورج کی طرح چمک رہے ہیں، تو ایسے فرشتے آنے والے، معہم کفن من اکفان الجنہ، اور ان کے ساتھ جنتی کفن ہوتا ہے، وحنوت من حنوت الجنہ، اور جنتی خوشبو میں اس کفن کو ڈبو کر کے لاتے ہیں، حتی یجلسوا منہ مد البصری، یہاں تک کہ وہ فرشتے نگاہ بھر، جہاں تک انسان کی نگاہ جاتی ہے، اس آدمی کی جس کے جانے کا وقت آ جاتا ہے، وہ دنیا سے جا رہا ہے، تو جہاں تک اس کی نگاہ جاتی ہے، نگاہ بھر تک فرشتے راستے میں بیٹھ جاتے ہیں۔
ثم یجیء ملک الموت علیہ السلام، پھر اس کے بعد موت کا فرشتہ آتا ہے، ملک الموت آتے ہیں، حتی یجلس عند رأسہ، پھر وہ فرشتہ آ کر آدمی کے سر کے پاس بیٹھ جاتا ہے، فیقول، پھر وہ فرشتہ کہتا ہے ایتھا النفس الطیبہ، اے پاک روح، اخرجی الی مغفرۃ من اللہ و رضوان، تو اللہ تعالیٰ کی بخشش اور اللہ تعالیٰ کی رضامندی کی طرف نکل۔ آپ غور کرتے رہیں کیسے فرشتے آنے والے ہیں۔ راوی بیان کرتے ہیں فتخرج تسیل کما تسیل القطرۃ من فی السقاء، تو آدمی کی روح آدمی کے جسم سے نکلتی ہے جس طریقے سے پانی کا مشکیزہ ہو اور پانی کے مشکیزے کو پکڑ لے اور اس کے منہ کو نیچے کر دے اور نچلا حصہ اوپر کر دے تو پانی کس طریقے سے نکل جاتا ہے۔ چمڑے کا دیکھا ہے نا مشکیزہ، تو کیسے پانی نکلتا آسانی سے، اسی طریقے سے مومن کی روح آسانی کے ساتھ نکلتی ہے، لیکن اس آسانی میں بھی تکلیف ہے۔ دعا کرے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ اس مرحلے کو آسان کر دے۔ زور سے بولی آمین۔ سکرات موت، جو موت کی پریشانی ہے، پھر موت کے وقت کا نشہ ہے، وہ پریشانی ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جس کے لیے آسانی کر دی اس کے لیے آسانی ہے، اللہ ہم لوگوں کے لیے آسانی پیدا کر دے، آمین۔ فیا اخسوہا، تو جیسے ہی روح نکلتی ہے ملک الموت اس کو لے لیتے ہیں، فَإِذَا أَخَذَهَا لَمْ يَدْعُوهَا فِي يَدِهِ طَرَفَةَ عَيْنٍ حَتَّى يَأْخُذُوهَا، جب لے لیا انہوں نے تو اس کے بعد دوسرے جو ہیں وہ لیتے ہوئے چلے جاتے ہیں اور پہنچتے ہیں، فَيَجْعَلُوهَا فِي ذَلِكَ الْكَفَنِ وَفِي ذَلِكَ الْحَنُوتِ، تو اس کو کفن میں لے لیے، خوشبودار کفن میں لے کر آگے چلے، وَيَخْرُجُ مِنْهَا كَأَطْيَبِ نَفْحَةِ مِسْكٍ وُجِدَتْ عَلَى وَجْهِ الْأَرْضِ، تو اس سے اتنی بہترین خوشبو نکلتی ہے کہ اس وقت پوری دنیا میں ویسی خوشبو نہیں ہے۔ قال، راوی بیان کرتے ہیں، فَيَسْأَدُونَ بِهَا، فرشتے جو ہے وہ اس آدمی کو لے کر نکلتے ہیں، اس کی روح کو لے کر نکلتے ہیں، آسمان کے اوپر چڑھتے ہیں، فَلَا يَمُرُّونَ یعنی بِهَا عَلَى مَلَئٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ إِلَّا قَالُوا، اور فرشتوں کے پاس سے وہ گزرتے ہوئے چلے جاتے ہیں، تو وہ لوگ کہتے ہیں، فرشتے لوگ، مَا هَذَا الرُّوحُ الطَّيِّبُ، یہ پاک روح کیا ہے، فَيَقُولُونَ، تو وہ لوگ کہتے ہیں، فلان ابن فلان، یہ فلاں ابن فلاں ہیں، اس لیے ذرا اچھا نام رکھیے، بِأَحْسَنِ أَسْمَائِهِ الَّتِي كَانُوا يُسَمُّونَهُ بِهَا فِي الدُّنْيَا، اس کے بہترین ناموں میں سے جو نام ہے اس نام کے ساتھ اس کو پکارتے ہیں، حَتَّى يَنْتَهُوا بِهَا إِلَى السَّمَاءِ الدُّنْيَا، یہاں تک کہ یہ فرشتے لوگ آسمان دنیا تک پہنچتے ہیں، فَيَسْتَفْتِحُونَ لَهُ فَيُفْتَحُ لَهُمْ، اور وہ لوگ دروازہ کھولنے کی سفارش کرتے ہیں، دروازہ کھولنے کی اجازت چاہتے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے دروازہ کھول دیا جاتا ہے، فَيُشَيِّعُهُ مِنْ كُلِّ سَمَاءٍ مُقَرِّبُوهَا إِلَى السَّمَاءِ الَّتِي تَلِيهَا، پھر اس کے بعد اس طریقے سے دوسرے آسمان اور تیسرے آسمان تک پہنچتے ہیں، حَتَّى يُنْتَهَا بِهِ إِلَى السَّمَاءِ السَّابِعَةِ، یہاں تک کہ ساتویں آسمان تک پہنچ جاتے ہیں، فَيَقُولُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلُ، تو اللہ تعالیٰ عز و جل فرماتے ہیں، اُكْتُبُوا كِتَابَ عَبْدِ فِي عِلِّيِّينَ، میرے اس بندے کو عِلِّيِّين میں رکھ دو، میرے اس بندے کی روح کو عِلِّيِّين میں رکھ دو، وَأَعِيدُوهُ إِلَى الْأَرْضِ، اور تم ان کو زمین کی طرف لوٹاؤ، فَإِنِّي مِنْهَا خَلَقْتُهُمْ وَفِيهَا أُعِيدُهُمْ وَمِنْهَا أُخْرِجُهُمْ تَارَةً أُخْرَى، اور جب نامہ اعمال وہاں جمع ہو گیا، رجسٹر وہاں جمع ہو گیا، تو پھر اس کے بعد دوبارہ جو ہے وہ روح لوٹائی جاتی ہے۔ تو پتہ یہ چلا اس حدیث سے، پھر اس حدیث کا سلسلہ آگے بھی ذکر کریں گے، پتہ یہ چلا کہ آدمی کی روح کیسے قبض ہوتی ہے، کیسے روح نکالی جاتی ہے۔ تو نیک لوگوں کی روح نکالنے کے لیے کیسے فرشتے آ رہے ہیں، روشن چہرے والے، کیسے فرشتے ہیں، گویا کہ سورج کی طرح ان کا چہرہ چمک رہا ہے، خوشبودار کفن لے کر آتے ہیں اور جنتی خوشبو میں اس کفن کو بھیگو کر کے لاتے ہیں۔ پہلے بہت سارے فرشتے آتے ہیں، اس کے بعد ملک الموت آتے ہیں، ملک الموت کہتے ہیں کہ جی نکل جا، تو روح نکلتی ہے، کفن میں لے لیتے ہیں اور اس طریقے سے پہلے آسمان سے لے کر ساتویں آسمان تک چلے جاتے ہیں اور عِلِّيِّين میں جا کے روح جمع ہو جاتی ہے۔ تو یہ نیک لوگوں کی روح نکلنے کا طریقہ بتایا گیا ہے، لیکن جو لوگ برے ہیں ان کی روح کیسے نکلے گی، کیا ہوگا ان کے ساتھ، حتی اذا جاء احدہم الموت قال رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا انها کلمۃ هو قائلها ومن ورائهم برزخ الى یوم یبعثون، سورہ مومنون سورہ نمبر 23 آیت نمبر 99 اور 100۔ جب ان لوگوں کے موت کا وقت قریب آتا ہے تو یہ کہتے ہیں، اے میرے رب تو ہم کو دنیا میں لوٹا دے تاکہ ہم نیک عمل کریں۔ اب غور کریں، روح نکلتے وقت
خواہش ہو رہی ہے نیک عمل کرنے کی، ایمان لانے کی، خواہش پوری نہیں ہوگی۔ ارے یہ تو کلمہ ہے جو انہوں نے کہا ہے، یہ تو ان کے بول ہیں جو بول رہے ہیں، اب پردہ حائل ہو گیا ہے قیامت تک کے لیے۔ کیا ہوگا جب روح نہیں نکلے گی تو کیا ہونے والا ہے، اور کتنی سختی کے ساتھ روح نکلتی ہے۔ آئیے اسی لمبی حدیث پر غور کرتے ہیں کہ کافر کی روح کیسے نکلتی ہے اور کیسے ان کو پریشانی ہوتی ہے۔ اللہ ہم سب کو ایسی پریشانی سے دور رکھے، اللہ ہم سب کو ایسے فرشتوں کو دیکھنے سے دور رکھے۔ زور سے بولیے آمین۔ وہی لمبی حدیث برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ کافر کے پاس کیسے فرشتے آتے ہیں۔ وَإِنَّ الْعَبْدَ الْكَافِرَ إِذَا كَانَ فِي انْقِطَاعٍ مِنَ الدُّنْيَا وَإِقْبَالٍ مِنَ الْآخِرَةِ، اور جب کافر بندے کے روح نکلنے کا وقت آتا ہے، اب دنیا کا آخری وقت ہے اور آخرت کا پہلا وقت ہے، نَزَلَ إِلَيْهِ مِنَ السَّمَاءِ مَلَائِكَةٌ سُودُ الْوُجُوهِ، تو اس کے پاس کالے چہرے والے فرشتے آتے ہیں، مَعَهُمُ الْمُسُوحُ فَيَجْلِسُونَ بِهِ مَدَّ الْبَصَرِ، انتہائی کالے چہرے والے، اور کفن جو ہے بدبودار کفن لے کر آئے ہیں اور نگاہ بھر بیٹھ گئے ہیں، ثم یجیء ملک الموت، اس کے بعد فرشتے آتے ہیں ملک الموت، حتی یجلس عند راسہ، پھر اس کے سر کے پاس آ کے کہتے ہیں، فیقول ایتھا النفس الخبیثہ، اے خبیث نفس تو نکل، اے خبیث روح تو نکل، اخرجی الی سخط من اللہ وغضب، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی اور اللہ تعالیٰ کے غصے کی طرف نکل، فتفرق فی جسدہ فینتزعها کما ینتزع الصفود، فتفرق فی جسدہ، تو روح جو ہے وہ نکلتی ہے، جلدی سے نکلتی نہیں، بہت تکلیف کے ساتھ نکلتی ہے، فرشتے ڈوب ڈوب کر نکالتے ہیں، تو روح جب نکلتی ہے تو کیسے نکلتی ہے، فینتزعها کما ینتزع الصفود من الصوف المبلول، انتہائی تکلیف کے ساتھ نکلتی ہے، ایسی تکلیف، اس کی مثال بیان کی گئی کہ جس طریقے سے لوہے کا آنکڑا ہے، لوہے کا پنجہ دیکھتے ہیں نا، آنکڑا، یہ کئی آنکڑے بنے ہوئے ہیں اور اس کے اوپر جو ہے گیلی اون کو لپیٹ دیا جائے، تو گیلی اون کو لوہے کے پنجے سے اور آنکڑے سے نکالنا بہت مشکل کام ہے، گیلا اون جلدی نکلے گا نہیں، بلکہ وہ ٹوٹ جائے گا، نکلے گا نہیں۔ تو اسی طریقے سے کافر بندے کی روح جب نہیں نکلتی ہے تو فرشتے اندر گھس کے ڈوب کر نکالتے ہیں، لیکن نکلنا تو ہے، اس کے بعد کیا حالت ہے کہ فرشتے جو ہے ملک الموت اس کو لے لیتے ہیں، فَإِذَا أَخَذَهَا لَمْ يَدْعُوهَا فِي يَدِهِ طَرَفَةَ عَيْنٍ حَتَّى يَجْعَلُوهَا فِي تِلْكَ الْمَسُوحِ، اس کفن میں رکھ لیے اور لے کر چلے، وَيَخْرُجُ مِنْهَا كَأَنَّ رِيحًا جِيفَةً وجدت على وجه الارض، اور اس سے ایسی بدبو نکلتی ہے، انتہائی بدبو، اتنی خراب بدبو نکلتی ہے کہ روئے زمین پر اس سے بری بدبو کوئی نہیں ہے، اتنی خراب بدبو نکلتی ہے، فیصعدون بها، اس کو لے کر آسمان پر چڑھتے ہیں، فلا يمرون بها على ملا من الملائکہ الا قالوا، فرشتوں کے پاس سے جب گزرتے ہیں تو فرشتے کہتے ہیں، ما هذا الروح الخبيث، یہ خبیث روح کیا ہے، کس کی روح ہے یہ، کون ہے یہ، فیقولون فلان ابن فلان باقبح اسمائه التي كان يسمى بها في الدنيا، تو اس کا جو نام تھا، برا نام تھا، اس کے حساب سے نام لیا جا رہا ہے، وہی حساب سے نام ذکر کیا جا رہا ہے، حتى ينتهى بها الى السماء الدنيا، آسمان دنیا تک چلے جاتے ہیں، فيستفتح له فلا يفتح له، پھر اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ جی کھلے آسمان کا دروازہ، آسمان کا دروازہ نہیں کھلتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ایک آیت پڑھی، سورہ آراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 40، ان الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنه حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين، وہ جنہوں نے ہماری آیتیں جھٹلائی اور ہمارے مقابلے میں تکبر کیا، اور انہوں نے ہماری آیتوں سے تکبر کیا، تو ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے اور نہ وہ جنت میں داخل ہوں گے جب تک کہ اونٹ سوئی میں نہ داخل ہو جائے۔ اب دیکھیے سوئی کے اندر کتنی سی جگہ ہوتی ہے، اونٹ کیسے داخل ہوگا، یا پھر اس کا معنی یہ بھی کر سکتے کہ موٹا رسا جو ہے وہ سوئی میں داخل نہ ہو جائے، ہو ہی نہیں سکتا، محال ہے۔ اسی طریقے سے کافر لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے، وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُجْرِمِينَ، اور مجرموں کو ہم اسی طریقے سے بدلہ دیتے ہیں۔ تو جب روح اوپر جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے، فَيَقُولُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ، تو اللہ تعالیٰ فرماتے، اُكْتُبُوا كِتَابَهُ فِي السِّجِّينِ، اس کے نامہ اعمال کو سجین میں رکھ دو، فی الارض السفلا، جو زمین کے انتہائی درجے میں ہے، فتطرح روحہ طرحن، پھر اس کے بعد اس کی روح کو وہاں رکھ دیا جاتا ہے۔ تو دیکھا آپ نے کیا پریشانی ہو رہی ہے، کیسے فرشتے آئے کافر کے پاس، منافق کے پاس،
کیسے فرشتے آئے؟ انتہائی کالے چہرے والے فرشتے آئے اور کیسا کفن لے کر آئے؟ انتہائی بدبودار کفن لے کر آئے. اور جب روح نکلی تو دنیا میں بدبو پھیل گئی جو انتہائی بدبو ہے. اگر آدمی سونگ لے تو مر جائے، پریشان ہو جائے، لیکن اللہ تعالیٰ نہیں سونگھاتا ہے. اور پھر اس کے بعد اس کے نام اعمال کو، اس کی روح کو کہاں جمع کیا جا رہا ہے؟ زمین کے انتہائی نچلے درجے میں. تو اس طریقے سے روح قبض ہوتی ہے. تو موت ایک اٹل حقیقت ہے، ہر ایک کو مرنا ہے. تو جب روح نکل گئی تو اب جنازہ کیسے جائے گا؟ اب جنازے کو تیار کیا جا رہا ہے. اگر نیک آدمی کا جنازہ ہے اور اگر برے آدمی کا جنازہ ہے تو کیسا جنازہ ہوگا؟ ایک بات اور یاد رکھیے، اپنے یہاں یہ چیز مشہور ہے کہ مردے سنتے ہیں. جی نہیں، مردے بیٹھتے بھی ہیں، صرف سنتے ہی نہیں بیٹھتے بھی ہیں. مردے خوشی بھی محسوس کرتے ہیں اور مردے بولتے بھی ہیں. ایک ہی چیز کیوں بولا جا رہا ہے؟ ایک ہی چیز کے بارے میں کیوں ذکر ہو رہا ہے؟ تو اب جنازہ تیار ہو گیا ہے. اب یاد رکھیے، دیکھیے، جب ہم اور آپ دنیا کے اندر آئے تھے اپنا کچھ بھی نہیں تھا، سب سپنا ہے. اپنا کیا ہے بھائی؟ نام بھی دوسرے نے دیا، کپڑا بھی دوسرے نے دیا، اور جب ہم دنیا سے رخصت ہوئے تو کفن دوسرے دے رہے ہیں، نہلا دوسرے رہے ہیں. تو کیا کفن میں جیب لگا کے جائیے گا؟ جی نہیں، کوئی کفن میں جیب لگا کے نہیں جائے گا، مال لے کے نہیں جائے گا. تو تیاری کر لیجئے. تو کیا ہوگا؟ اب جنازہ تیار ہو چکا ہے. کیا معلوم کندھا دینے والے لوگ موجود ہو کہ نہ موجود ہو. ہم اور آپ دوسرے کے جنازے میں شریک نہیں ہوتے ہیں نا. شریک ہوئی، اگر نہیں شریک ہوں گے تو اپنے جنازے میں کون آئے گا؟ اگر 40 آدمی سچے لوگ پکے ایمان والے آ گئے اور انہوں نے دعا کر دی تو فائدہ ہی فائدہ ہے. 100 لوگ آ گئے، ایمان والے آ گئے، پکے لوگ آ گئے، موحد لوگ آ گئے، شریک ہو گئے، تو فائدہ ہی فائدہ ہے. تو اس لیے دوسرے کے جنازے میں شریک ہوئی ہے. آج کل جنازے میں بھی دیکھ لیجئے کیا ہوتا ہے، رشتہ دار لوگ پہنچتے ہیں، بقیہ لوگ آتے نہیں. جی ہمارے پاس بہت کام ہے. اچھا، آپ کے پاس کام ہے تو جب آپ کا جنازہ اٹھے گا تو کون اٹھائے گا؟ جنازے کو کندھا دینا، کیا معلوم اپنے کے لیے جنازے میں کندھا نصیب ہو یا نہ ہو. کیا معلوم اپنا جنازہ کیسے اٹھے گا، کون لوگ اٹھائیں گے، کندھا نصیب ہوگا لوگوں کو کہ نہ نصیب ہوگا. کیا معلوم آدمی کہاں مرے گا، کہاں جائے گا، کس حالت میں ہوگا، کسی کو کچھ بھی نہیں معلوم. لیکن اب جنازہ تیار ہے اور قبرستان لے جایا جا رہا ہے اور اس کو اپنی منزل تک پہنچایا جا رہا ہے. قبر جو ہے وہ آخرت کی پہلی منزل ہے، وہاں تک آدمی پہنچ رہا ہے. پہنچے گا کیسے، لوگ کیسے پہنچائیں گے؟ حدیث کے اندر کیا آیا؟ صحیح بخاری کتاب الجنائز کتاب نمبر 23 حدیث نمبر 1380، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا وضعت الجنازہ فاحتم لها الرجال على اناقهم فان كانت صالحة قالت قدموني قدموني وان كانت غير صالحة قالت يا ويلها اين يذهبون بها يسمع صوتها كل شيء الا الانسان ولو سمع الانسان لصيقا. جنازے کو لوگ کاندھے پر رکھ لیے اور لے کر چلے. اگر جنازہ نیک ہے تو یہ کہتا ہے مجھے جلدی لے چلو، مجھے جلدی لے چلو، مجھے جلدی لے چلو. آپ غور کریں اس حدیث پر، جنازے نے بات کی کہ نہیں کی، مردے نے بات کی کہ نہیں کی؟ یعنی اس سائنس میں دیکھا جائے تو مردے نے بات کی، مردے نے کہا. اور مردہ کہتا ہے، ہر مردہ کہتا ہے، اور یہ کہنا بزرگی کی دلیل نہیں ہے. چاہے وہ مومن ہو، کافر ہو، مشرق ہو، منافق ہو، عورت ہو، مرد ہو، بادشاہ ہو، فقیر ہو، کوئی بھی ہو، سب مردہ بولتا ہے کہ مجھے جلدی لے چلو. اگر نیک ہے تو، نیک ہے تو کہے گا مجھے جلدی لے چلو، مجھے جلدی لے چلو. وَإِن كَانَتْ غَيْرُ صَالِحَةٍ قَالَتْ يَا وَيْلَهَا أَيْنَ يَذْهَبُونَ بِهَا يَسْمَعُ صَوْتَهَا كُلُّ شَيْءٍ إِلَّا الْإِنسَانُ وَلَوْ سَمِعَ الْإِنسَانُ لَصَيْقَا. اور اگر جنازہ برا ہے، صحیح نہیں ہے وہ، تو وہ کہتا ارے کہاں لیے جا رہے ہیں مجھے، کیوں لیے جا رہے ہیں لوگ، مت لے جاؤ، ہائے افسوس، لوگ مجھے کہاں لیے جا رہے ہیں. یہ آواز انسان اور جنات کے علاوہ دنیا کی تمام چیز سنتی ہے. اگر انسان سن لے تو بے ہوش ہو جائے. اگر کسی مردے کو آپ نے یہ سن لیا کہ بھائی لے چلو جلدی، جلدی لے چلو، بے ہوش ہو جائیں گے، کوئی جائے گا ہی نہیں، لے کے نہیں جائے گا. لیکن انسان اور جنات کے علاوہ دنیا کی تمام چیز سنتی ہے. اس لیے میرے بھائیو، وہاں کی تیاری کر لیجیے. ناظرین اکرام، وہاں کی تیاری کریں. مرنے کے بعد کیا ہوگا، اس کا سلسلہ جاری رہے گا. یہیں پر ہم اپنی بات ختم کرتے. اللہ سے دعا ہے، اللہ ہم لوگوں کے پاس روشن چہرے والے فرشتے کو بھیج، ہماری روح نکلنے میں آسانی فرما دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.